अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू कलमदान। नोट: ये नावल आप कलमदान चैनल पर देख और सुन रहे हैं। ऐसे मज़े मज़े के नावल सुनने और पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर आने वाली नई वीडियो आसानी से मिल जाए। शुक्रिया। नावल हिसारे दिल, राइटर दुनिया जमील, किस्त नंबर 2। रिमशा ने गेट खोला। दुआ के फ्लैट से निकलते हुए हारिस को देखकर उसका मूड खराब हुआ। हारिस ने मुस्कुराकर फूले हुए मुंह को देखा। अस्सलामुअलैकुम, कहाँ गायब हो रिमशा? तुमसे मतलब तुम तो खिदमत खल्क निभाओ। मुंह मजीद सूज गया। हारिस ने मुस्कुरा कर देखा। ब्लू एंड वाइट शर्ट पर वाइट दुपट्टा गले में डाले उसे घूर रही थी। अल्लाह रहम, इतना गुस्सा किस बात पर आ रहा है? कुछ पता चले मुझसे क्या गलती हो गई है। आप यहाँ क्या कर रहे थे, वो भी इस टाइम? आंखों से दुआ के फ्लैट की तरफ इशारा किया। वो दोनों वही सीढ़ियों के पास खड़े बात कर रहे थे और रिमशा चारों तरफ देख भी रही थी। कुछ नहीं कर रहा था। थोड़ी देर पहले कंपाउंड में आंटी और दुआ मिली थी, हॉस्पिटल से आ रही थी, तो बस दुआ अकेली आंटी को छोड़कर इस वक्त मेडिकल स्टोर जा रही थी। मुझे अच्छा नहीं लगा, मैंने कहा मेडिसिन मैं ला देता हूँ, हारिस ने बताया। दवाई कल भी आ सकती थी मगर उसे आदत है हमदर्दी से मिटने की, और आप तो हैं ही उसके सबसे बड़े खैर हुआ, सर के बल जाकर हुक्म को पूरा करने वाले, और पैसे भी नहीं लिए होंगे, रिमशा ने बदतमीजी से कहा। ऐसा कुछ भी नहीं है रिमशा, तुम ये बात नहीं करो। और दुआ तो साफ मना कर चुकी थी लेकिन आंटी राजी हो गई। लेकिन उन्होंने पहले पैसे दिए हैं। तुम्हारी दोस्त है वो, तुम जानती हो उसकी आदत वो किसी का एहसान नहीं लेती है। वो तो मुझसे बात भी नहीं करती। हारिस का मूड खराब हुआ। अच्छा चले छोड़े, बस मुझे नहीं पसंद आप उसके करीब भी नजर आए। जानते हैं ना मैं उसके लिए कितनी पजेसिव हूँ। और फिर मैं ये बात नहीं भूलती कि आपकी पहली पसंद थी वो, रिमशा ने हारिस को बताया। रिमशा प्लीज़ ये बात आज कही है, आइंदा नहीं कहना। मैं उसे एकदम ही गुस्सा आया था, बहुत कुछ याद आ गया था। क्यों, एहसास ज़ियां बढ़ जाता है? वो हंसी। मेरा ख्याल है तुम्हारा लड़ने का मूड है, इसलिए मैं चलता हूँ। अच्छा सॉरी, मजाक कर रही थी मैं। और सुनाए वीज़े का क्या हुआ, कब जा रही हैं? इंशाल्लाह नेक्स्ट मंथ। पर यार मैं तुम्हारे बगैर अब नहीं रह सकता। हारिस ने उसके खूबसूरत चेहरे की तरफ देखा जो बहुत अपनी अपनी से लगने लगी थी। हा, ये कुर्बानी तो देनी पड़ेगी जनाब, हमारे अच्छे मुस्तकबिल के लिए। तुम्हारे लिए ही जा रहा हूँ, वरना मैं तो अपनी यहाँ की जॉब से भी खुश था। नीचे सीढ़ियों से कोई आ रहा था। रिमशा जल्दी से घर चली गया। हारिस ऊपर सीढ़ी चढ़ गया। वो इन दोनों से एक फ्लोर ऊपर रहता था। बचपन से ये लोग साथ एक ही बिल्डिंग में रहते हैं। हारिस सॉफ्टवेयर इंजीनियर है और अब अमेरिका जा रहा था 2 साल के कॉन्ट्रैक्ट वीज़े पर। दुआ और रिमशा को वो मैट्रिक से इंटर तक पढ़ाई और नोट्स में मदद करता था। वो दुआ को पसंद करने लगा था और उसे लगता था कि दुआ भी उसे पसंद करती है। पर इन्हीं दिनों उसे रिमशा से पता चला कि रिमशा की अम्मी ज़ियाद के लिए दुआ का रिश्ता ले जाना चाहती हैं। दुआ और ज़ियाद दोनों की मर्जी इस रिश्ते में शामिल है। हारिस को बहुत हैरत और दुख हुआ था। उसे लगा दुआ से चीट किया है। इन्हीं दिनों रिमशा ने अचानक हारिस में अपनी दिलचस्पी जाहिर की तो हारिस ने इनकार कर दिया। रिमशा खामोश हो गई, लेकिन दुआ का रवैया बहुत तेज़ी से हारिस को पता था। वो अब उससे बात नहीं करती थी और उसकी कोशिश होती कि वो हारिस सामने भी नहीं है। दुआ का रवैया बहुत इंसल्टिंग हो गया था। हारिस बहुत हर्ट हुआ था दुआ के इस रवैये से, क्योंकि उसे लगता था दुआ भी उसे पसंद करती है। फिर अब उस तरह इन्हें का क्या मकसद है? दुआ बहुत तेज़ी से दिल से उतरी थी। मुजीबुर रहमान और गज़ल मुजीब पार्टी से वापस घर रहे थे। रात 1 बजे का टाइम था। बेगम गज़ल मुजीब के चीखने की आवाज़ मोहब के रूम तक आ रही थी। तुम मुजीब कभी नहीं सुधर सकते, तुम्हारे यही करतूत रहेंगे, मेरे लिए अजाब बन गए हो। गज़ल मुजीब चीखी। शट अप, बहुत सुनी मैंने तुम्हारी बकवास, कह चुका हूँ मैं। मेरा उस लड़की से कोई ताल्लुक़ नहीं है, तुम समझते क्यों नहीं हो? वो बकवास कर रही थी और तुमने वहाँ तमाशा लगा दिया। तमाशा मैंने लगाया था या वो तुम्हारी कुछ लगती ने? मैं साफ कह रही हूँ मुजीब, अपनी आदतें अब बदल लो, वरना मैं मुकीब को तुम्हारी ये सरगर्मियाँ बता दूँगी। बंद करो अपनी बकवास। अगर मुकीब को खबर भी हुई तो फिर तुम अपना ठिकाना कहीं और कर लेना। इन दोनों की आवाज़ों के साथ अब कोई चीज़ टूटने की आवाज़ भी आई थी, और फिर गज़ल के जाहलों की तरह कोसने और मुजीब की गालियों की आवाज़ ने मुजीबुर रहमान को अपने रूम में भी डिस्टर्ब कर दिया। मुहिब कमरे से बाहर निकला तो शाजिया मेड को कमरे के बाहर खड़ा देखकर उसका मूड ख़राब हुआ। उसको डांट कर अपने क्वार्टर में जाने का कहा।
واپس روم میں آیا اور سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ یہ ان کے گھر کا روز کا معمول تھا۔ اس کے دنیا کے سامنے کلچرڈ ماں باپ گھر میں جاہلوں کی طرح ایک دوسرے پر الزام تراشی اور گالم گلوچ کرتے تھے۔ محب الرحمان کھڑے نقوش والا ایک بہت پرکشش نوجوان خلیل الرحمان کا پوتا اور مقیت الرحمان کا سوتیلا بھائی ہے۔ محب کو اپنے بڑے بھائی سے بہت محبت ہے، مگر مقیت اس سے زیادہ لفٹ نہیں کراتا۔ بقول مقیت کے اس کے باپ کو دوسری شادی کرنی تھی، کر لیتے، مگر اولاد کی صورت میں جائیداد کا حصہ دار کیوں پیدا کیا؟ وہ اکلوتا بھی ٹھیک تھا، آخر ایک اور بیٹے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ ہیلو، بہت بیزاری سے کہا۔ کیا ہے محب، کب سے فون کر رہی ہوں؟ دوسری طرف ہانیہ تھی، تنے ہوئے اعصاب ڈھیلے ہوئے۔ میڈم، یہ ٹائم نہیں ہے شریف لڑکیوں کو تنگ کرنے کا۔ اس کے چہرے پر بہت دیر بعد مسکراہٹ آئی تھی۔ اوہ سوری، مجھے پتہ نہیں ہے شریف لڑکوں کو تنگ کرنے کا کوئی خاص ٹائم بھی ہوتا ہے۔ تم نے لکھ کر بھی نہیں لگایا ہوا تمہارے اوقات کیا ہیں؟ میرا مطلب کس وقت سے کس وقت تک تمہیں تنگ کر سکتے ہیں؟ ہانیہ نے ایک سانس میں ہی سارے سوال کیے تھے۔ سم پر نہیں بتا سکتا، ملو سامنے بیٹھ کر بتاؤں گا اپنی اوقات۔ خیر چھوڑو یہ بیکار کی باتیں، فون کیوں کیا ہے؟ کیوں میں بغیر وجہ کے تمہیں فون نہیں کر سکتی؟ کیا بات ہے آخر، یہ اتنے روڈ کیوں ہو رہے ہو؟ ہانیہ کو حیرت ہوئی۔ کچھ نہیں یار، وہی موم ڈیڈ کے روز کے جھگڑے، تنگ آ گیا ہوں۔ انہیں تو نہ اپنی عمر کا خیال ہے نہ اپنی جوان اولادوں کا۔ ٹھیک ہی کہتے ہیں برو ان کے بارے میں، ہمارے موم ڈیڈ خود غرض ہیں۔ محب ان باتوں پر خود کو پریشان کرنے کا کوئی فائدہ ہے؟ سو چل کرو یار، یہ سب بہن بھائی خود غرض ہیں، صرف اپنی ذات سے محبت کرنے والے۔ انہیں فکر نہیں ہے ان کی اولاد کیا کرتی پھر رہی ہے، کیا چاہتی ہے، بس ایک احسان کر دیا ہے، لگژری لائف اسٹائل دے دیا ہے انہیں کیا پرواہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں، کیا چاہتے ہیں۔ ہانی نے اپنا دکھڑا بھی رویا۔ خیر چلو تم سو جاؤ، ٹینشن نہیں لو، بائے۔ ہیلو، کیا بائے؟ یہ تو بتاؤ فون کیوں کیا تھا؟ محب جلدی سے بولا۔ کچھ نہیں یار، اپنا غم سنانے کے لیے فون کیا تھا، پر تمہارا بھی وہی حال ہے، یعنی تیرا غم میرا غم ایک جیسا صنم۔ وہ ہنسی تھی۔ اب کیا ہوا ہے؟ محب نے سوال کیا۔ میں کل گرینڈ پا کے جا رہی ہوں، کچھ دن وہاں ہی رہوں گی، اگر تمہارے اس چنگیز خان بھائی نے رہنے دیا تو۔ اسے تو لگتا ہے اگر ہم وہاں جائیں گے تو گرینڈ پا کو اس سے چھین لیں گے، ایسا قبضہ کیا ہوا ہے، لگتا ہے اس کا گھر ہے۔ ہانیہ نے منہ بنایا۔ ہا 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 ہا، توبہ ہے ہانیہ، برو ٹھیک ہی تمہیں مرچی کہتے ہیں، گرینڈ پا کے گھر، گڈ، چلو پھر تو روز ملاقات ہو سکتی ہے، تمہارے گھر تو میں آ ہی نہیں سکتا۔ اوکے بائے۔ ہانیہ نے فون رکھا، ویسے بھی اسے یہی بتانا تھا کہ کل سے وہ روز مل سکتے ہیں۔ یہ ہانیہ شکیل ہے، ہانیہ شکیل الرحمان اور صبا شکیل کی بیٹی۔ ہانیہ کے علاوہ بھی شکیل صاحب کے 2 بیٹے تھے، معاذ اور سعد، جو ابھی اسکول ایج میں تھے۔ خلیل الرحمان کی اکلوتی پوتی ہانیہ شکیل، جس سے مقیت الرحمان کی بالکل نہیں بنتی تھی، کیونکہ گرینڈ پا کو اپنی اکلوتی پوتی سے بہت پیار تھا۔ خلیل الرحمان کی 2 بیٹیاں بھی تھیں، ایک ارم الرحمان جس نے اپنے بھائیوں کو مخالفت کے باوجود پسند کی شادی کر لی تھی۔ جب تک بیگم خلیل زندہ رہی وہ اپنی بیٹی سے ملتی تھی، وہ بھی اپنے ماں باپ سے ملنے آتی تھی، مگر اس کے شوہر کی دونوں بھائیوں سے لڑائی رہتی تھی، ایک دوسرے کو نیچے دکھانے میں مگن رہتے تھے دونوں، اس لیے ارم خلیل نے کم کرتے کرتے اپنے میکے آنا بالکل ختم ہی کر دیا تھا۔ ماں کے مرنے کے بعد تو بس کبھی مہینوں بعد باپ کی خیریت کے لیے فون کر لیتی تھی۔ سب سے بڑی بیٹی نصرت خلیل الرحمان، جو شادی کے بعد اسلام آباد میں رہتی تھی، 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں تھیں ان کی بھی، بس فون پر ہی باپ کی خیریت لیتی تھی۔ ان کی پوری فیملی کا شوق دنیا گھومنا تھا، اور وہ لوگ ایسے ٹریپ کرتے بھی رہتے تھے، بس کراچی یا تو اس دنیا میں نہیں آتا تھا یا انہیں یہاں آنے کے لیے کوئی فلائٹ نہیں ملتی تھی، ورنہ بڑی پھوپھو تو اپنے باپ سے ملنے کے لیے بہت تڑپتی تھی۔ یہ بھی مقیت صاحب کا ہی تجزیہ تھا، یہ اس کا سب سے پسندیدہ کام تھا، اپنے خاندان پر باتیں بنانا اور خلیل الرحمان کو شرمندہ کرنا۔ ان کی گھنٹی بجی تھی، اسلام تیزی سے آیا تھا، مگر دوسرے کمرے میں ایکسٹینشن خلیل صاحب نے اٹھا لیا تھا۔ ہیلو، کون؟ اسلام نے کہا۔ سلام، میں بول رہا ہوں، خلیل صاحب نے کمرے سے کہا۔ وعلیکم السلام۔ سلام، فون رکھو، میں بات کر رہا ہوں۔ خلیل صاحب، لو، جب میں فون رکھ دوں گا تو آپ کس سے بات کرو گے؟ گدھے، میں بیڈ روم سے بات کر رہا ہوں۔ خلیل صاحب چیخے۔ کس کے بیڈ روم سے؟ حیرت ہی حیرت۔ خلیل الرحمان کے بیڈ روم سے، فوراً جواب۔ ہیں وہاں کیسے پہنچے آپ؟ پھر حیرت۔ فون جس شخص نے کیا تھا وہ اب ان دونوں کو چیخ چیخ کر اپنی موجودگی کا احساس دلا رہا تھا۔ کوئی میری بھی سنے گا پلیز؟ سلام۔ جب خلیل صاحب نے کہا، یار آپ ہولڈ کریں، میں اس گدھے سے بات کرتا ہوں۔ ہاں جی۔
آپ رکھو پہلے، ہم اپنے گھر کا معاملہ سلجھا لیں۔ جی بولیں، آپ صاحب کے روم میں کیسے گئے؟ میں نے دیکھا کہ کیسے نہیں، میں تو صبح سے یہاں بیٹھا ہوں، سلام نے کہا۔ یہ میں صاحب ہی بول رہا ہوں، جھنجھلا کر کہا۔ کس کو صاحب بول رہے ہیں؟ میں تو سلام ہوں۔ کس نے پیچھے سے سلام کی گدی پکڑی تھی، پھر گھور کر دیکھا۔ سلام نے جلدی سے فون اس کے ہاتھ میں دیا۔ با اگر آپ کھیل چکے ہو تو فون رکھ دیں، میں بات کرتا ہوں۔ ہاں بولو، مکیتا کے آواز سے کہا۔ جاری ہے۔ Must like the video and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon.